لا تعالى فضل الرحمن مفتي سافر ماتي الله تعالى يسو جماعت پر فضل و کرم فرمائے اور مسجد بھی بن جائے مدرسہ بھی بن جائے مفتی صاحب کو اللہ تعالیٰ صحت و سلامتی بھی عطا فرمائے خیر و بدکر بھی عطا فرمائے مجھے حکم ہوا ہے سرکار اعلیٰ حضرت کی طرف سے کہ ایسے مفتی ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین یہاں موجود ہیں کام جن کا کر رہے ہیں ہم لوگوں کو ان کی زیارت بھی کرنا چاہیے اور ان سے محبت بھی کرنا چاہیے لہٰذا جو سلسلہ قادریہ برکاتیہ حضور مفتی اعظم ہند نے مجھے خلافت عطا کری تھی اس خلافت کو میں بڑی محبت و خوشی کے ساتھ میں حضرت مفتی صاحب کو سلسلہ عالیہ قادریہ برکاتیہ رضویہ کی خلافت پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے مسلک اعلیٰ حضرت کا او پرچم بلند کر الحمدللہ رب العالمین